हाफिज़ कुल्ल कुरान। ये कैसे मुमकिन है? क्यों आपने इसको स्कूल नहीं भेजा? क्योंकि वो बोल नहीं सकता। हैरत अंगेज। अमीर अली हजरत पुकारे, हसनैन अमीर अली वो सुन तो रहा है लेकिन रद्द-ए-अमल नहीं दे रहा। कोई रद्द अमल नहीं दे रहा है। यही तो ऑटिज्म है ना, ऑटिज्म। नाकाबिल यकीन, हैरत अंगेज है, हैरत अंगेज है। सलाम का जवाब भी नहीं देता, सिर्फ कुरान। मेरा बेटा जब सुबह उठता है तो सबसे पहले फ़ोन उठाता है, कभी कभी 2 दुआएं एक साथ सुनता है। यानी अगर हम कोई और किताब इसके सामने रख दें और कहें कि पढ़ो तो वो नहीं पढ़ सकेगा। नहीं फकत बोल कुरान। नहीं सकता है। जब वो हाथ को यूं हरकत देता है और कुरान पर रखता है तो इसे शुहूद अदावी कहा जाता है। हम एक मुहतरम ख़ानदान की खिदमत में हाजिर हैं। शरीफ, अजीज़ और नजीब मूसाज़ादे फैमिली, आपका खैर मक़दम है जनाब बहुत मूसाज़ादे। शुक्रिया। मोहतरमा खुशामदीद। बिस्मिल्लाह जनाब मूसाज़ादे, आप सलाम दुआ कर लें ताकि मैं शुरू करूँ। नाजरीन और असातिज़ा की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। नीज़ अपने तमाम अज़ीज़ हम वतनों शुमाली खुरासान और अपने प्यारे शहर शीरवान के मुअज़्ज़ज़ बाशिंदों को सलाम पेश करता हूँ। सलामत रहे, मेहरबानी। सलामत रहे, बहुत बहुत खुशामदीद। आप भी सलामत रहें। जनाब मूसाज़ादे, सुना है कि आपकी जवानी काफ़ी सख्त गुजरी, आप जंग में थे, मुश्किल दिन देखे, ज़रा हमें उस दौर के बारे में बताएं। जी हाँ, उस वक्त मेरी उम्र 14 साल थी, लेकिन हमने अपने शिनाख्ती दस्तावेज़ में कुछ रद्द-ओ-बदल किया था। उस ज़माने में 16 साल से कम उम्र के लड़कों को मुहाज़ से जंग पर जाने की इजाज़त नहीं थी, मगर हमें बस वहाँ जाने का शौक़ था। मुहाज़ हमारे लिए बहुत अजीज़ था। वैसे भी ये सिर्फ मेरा हाल नहीं था, हमारी पूरी नस्ल ऐसी थी। हम ईलाम के मगरिबी महाज़ गए, वहाँ हमारे ब्रिगेड कमांडर जनाब कानी थे, और जब और लश्कर पंज नस्र के कमांडर जनाब कालीबाफ वहाँ मुआयने के लिए आए तो हमें यानी हम 17 कम उम्र लड़कों को वहाँ से निकाल दिया, लेकिन हम किसी न किसी तरह फिर वापस पहुँच गए। 3-4 दिन कैंप में रहे, फिर चुपके से फ़रार हो गए और फिर महाज़ पहुँच गए और फ़ौजी कैंप में रुक गए। 45 दिन मुकम्मल होने के बाद हमें ऑपरेशनल इलाके में पहुँचाया गया। फिर छुट्टी पर चले गए और वापस आए तो सीधे फ़ौजी ऑपरेशन में शामिल हो गए। हम ऑपरेशन मिरसाद में थे, उसके बाद भी वहाँ रहे। मजमूई तौर पर 10 महीने महाज़ पर रहे, ऑपरेशन से 6 माह पहले और जंग बंदी के बाद भी 4 माह। माशाअल्लाह। 10 महीने जी। फिर वापस आए और शादी कर ली। जी हाँ, शादी हुई, ज़िंदगी के रास्ते पे चल पड़े। ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव देखे, मुश्किलात भी आईं। पढ़ाई, काम, रोज़मर्रा की मसरूफ़ियात में लग गए। फिर काम की तरफ आए। एक रिश्तेदार मर्द मोमिन ने कहा, आएँ मिलकर शराकत में बिल्डोज़र ख़रीदते हैं। चूँकि उनके पास पहले से बिल्डोज़र था तो मैंने सोचा इसी में शेयरिंग कर लूँ। फिर जब बिल्डोज़र के काम में आ गए तो देखा, या अल्लाह, ये तो शुरू से आखिर तक परेशानियों से भरा हुआ था। हर तरफ मसला, ख़राबी, मुश्किलात। हमारे हालात भी ऐसे न थे, वसाइल कम, पैसा कम, हालात तंग। तब उसने एक छोटा सा जुमला कहा, मुझे ब्याज पे कर्ज़ लेना पड़ेगा ताकि ख़राब मशीन ठीक कर सकें, लेकिन ब्याज तो अल्लाह से जंग के बराबर है, ये तो रिबा कहलाता है। अगर हमें सूद की राह पर ही चलना था तो फिर हम महाज़ जंग पर क्यों गए थे? ये सब क्यों किया था? ये तो बिल्कुल बेईमानी है। माशाअल्लाह। अगर मुझे मशीन के टुकड़े टुकड़े भी करने पड़े, लेकिन मुमकिन ही नहीं है कि मैं सूद का सहारा लूं। मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसा पैसा लाऊं, हरगिज़ नहीं। माशाअल्लाह। बिल्कुल नहीं हुआ, खुदा गवाह है। आखिरकार मैंने इस मशीन के टुकड़े टुकड़े कर दिए, क्योंकि कुछ हिस्सा वाकई ख़राब हो चुका था। पैसे नहीं थे कि ठीक करा सकूँ, इसलिए तोड़ कर बेच दिया। इसके बाद ज़िंदगी ने एक नया रुख इख्तियार किया। आपने किस साल शादी की? साल 2007 था, नहीं माफ़ कीजिए 2008। 2008। हाँ जी, मेरी वाइफ बिल्कुल सही डेट बता दी। क्या कहने। लगता है कि सालगिरह नहीं बनाई आज तक इन्होंने। आपकी ज़िंदगी का समरा ये 2 गुलाब के जी, फूल हैं। आपके खादिम। इनके नाम क्या है? एक और बेटा भी है, अमीर हुसैन, वो मसरूफ़ है। अच्छा। माजरत खाम। तो जब वो बाद में प्रोग्राम देखेगा तो उससे कहिएगा हमने तुम्हारी जगह खाली रखी है अमीर हुसैन। बहुत शुक्रिया। अमीर अली, अमीर हुसैन और नाज़नीन ज़हरा। नाज़नीन ज़हरा। माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। बहुत शुक्रिया। तो इन तमाम सख्तियों, उतार चढ़ाव, आजमाइशों के बाद क्या आप आज अपनी ज़िंदगी से राज़ी हैं? अपनी ज़िंदगी से राज़ी हैं जनाब? हाँ जनाब, मैं राज़ी हूँ।
میں اللہ کی مرضی پر راضی ہوں کیوں نہ ہوں. جو کچھ بھی میرے رب نے دیا, جو فرشتے عطا کیے, اسے دنیا کے کسی خزانے سے نہیں بدل سکتا. جو بھی سختیاں جھیلی, جو کچھ بھی سہ لیا. ناظرین کو فرشتہ کہہ رہے ہیں. دونوں ہی, نازنین بھی فرشتہ ہے کیا کہنے. اور میرا امیر علی وہ بھی ایک فرشتہ ہے جسے نہ لکھنا آتا ہے نہ پڑھنا. کتنے سال کا ہے امیر علی؟ 13 سال کا ہے. کیوں آپ نے اس کو اسکول نہیں بھیجا؟ کیونکہ وہ بول نہیں سکتا ہے. عجب، یعنی بالکل بھی بول نہیں سکتا؟ بالکل بھی نہیں بول سکتا. وہ آٹزم کا شکار ہے. حیرت انگیز. کب معلوم ہوا؟ تقریباً 4 سے 5 سال کی عمر میں اندازہ ہوا کہ اس آٹزم ہے. پہلے تو ہم اس لفظ آٹزم کو ماننے کو تیار نہیں تھے. اچھا. حافظ کل قرآن. ارے یہ کیسے ممکن ہے؟ جی ہاں. حافظ کل قرآن؟ جی ہاں. ذرا ٹھہریں، ہمیں سمجھنے دیں. یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ کسی بھی دوسری چیز پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرتا. بس قرآن. کیا میں آواز ٹیسٹ کر سکتے ہیں؟ کوئی حرج تو نہیں؟ جی جی. امیر علی، امیر علی، امیر علی جان، امیر علی. حضرات ستاری، حسنین، امیر علی، حامد، امیر علی. امیر علی. امیر علی. وہ سن تو رہا ہے لیکن رد عمل نہیں دے رہا. کوئی رد عمل نہیں دے رہا ہے. یہی تو آٹزم ہے نا, آٹزم. امیر علی، امیر، امیر علی، امیر علی. امیر علی. فون پہ کیا کر رہا ہے؟ دعائیں سن رہا ہے. دعائیں جشن کبیر. آپ کہتے ہیں کہ اسے پڑھنا لکھنا نہیں آتا, تو وہ فون کیسے کھولتا ہے؟ پاسورڈ کیسے کھولتا ہے؟ ہمیں کھول کر دینا پڑتا ہے. یعنی اگر آپ فون لاک کر دیں تو وہ خود اسے کھول نہیں پائے گا؟ وہ بس فون ہمیں دے گا, ماں کو دے گا یا اپنی چھوٹی بہن کو دے دے گا کہ کھول کر دے دیں. کچھ بھی نہیں کہتا، بس فون دے دیتا ہے. جی. اچھا. ہم نے محفل میں پہلے بھی اس طرح کے معجزات دیکھے ہیں, لیکن امیر علی واقعاً ایک استثناء ہے. یعنی وہ سب سے مختلف ہے. آپ جو دعویٰ ہم سے کر رہے ہیں جی. اسے یہاں ثابت بھی کرنا چاہتے ہیں. ہم کیسے امتحان کریں امیر علی کے حافظ ہونے کا؟ اگر ہم قرآن کو پلے کریں تو وہ کیا کرے گا؟ برائے کرم قرآن یہاں لے آئیں. اچھا. وہ آپ کے لیے اسی آیت کا صفحہ کھول کر دے دے گا. یعنی جہاں سے ہم قرآن پلے کریں گے وہ سنے گا, جی وہی صفحہ کھول لے گا. بالکل. وہ صفحہ ڈھونڈ لے گا. امتحان کیجئے. توکل علی اللہ انشاءاللہ. پڑھنا نہیں آتا، پڑھ نہیں سکتا، لکھنا پڑھنا بھلا نہیں کیسے جانتا, ممکن ہے؟ بول نہیں سکتا. صفحہ ڈھونڈ لیتا ہے. یعنی اگر ہم کوئی اور کتاب اس کے سامنے رکھ دیں اور کہیں کہ پڑھو تو وہ نہیں پڑھ سکے گا. نہیں فقط بول قرآن, نہیں سکتا. صرف اور صرف قرآن. اچھا, میں چاہتا ہوں کہ اس کی تصدیق مکمل درستگی کے ساتھ ہو. حسنین اور حامد کو بلاتے ہیں, وہ آئیں, تشریف لائیں. بسم اللہ. ہماری کیمرہ ٹیم بھی قریب آ جائے. آئیں, تشریف لائیں. ہمارے دوست بھی تصویر لینے کے لیے آگے آئیں. یہ منظر تاکہ سب دیکھ لیں, اسکرین پر براہ راست نشر کریں. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. صحیح ہے, سب لوگ مل کر داد دیں, حوصلہ افزائی کریں. اللہ اکبر، اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر. حامد, جناب موسیٰ زادہ, قرآن آپ کے ہاتھ میں رہے. جی. بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ. ناقابل یقین, حیرت انگیز ہے, حیرت انگیز ہے, حیرت انگیز ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. آگے بڑھیں, آگے بڑھیں, پلے کریں. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم اللہ اکبر, اللہ اکبر، اکبر, اللہ اکبر، اللہ اکبر, اللہ اکبر. حیرت انگیز. اللہ اکبر. جناب کچھ بولیں, کچھ بولیں. کیسے؟ کیا بولوں اللہ. دیکھ رہے ہیں نا, نہ پڑھنا جانتا ہے, نہ بول سکتا ہے, بس سنتا ہے اور صفحہ کھولتا ہے. آیت پہ انگلی رکھتا ہے. بھلا کیسے ممکن ہے؟ ایگزیکٹ وہیں پر. کیسے؟ یہ کیسے سمجھتا ہے؟ کیا راز ہے؟ امیر علی,
امیر علی امیر علی اللہ اکبر. کیسے ممکن ہے؟ حیرت انگیز. کان میں کوئی کچھ کہہ رہا ہے. نہیں کوئی نہیں. نہیں، آپ خود دیکھ رہے ہیں. حیرت انگیز. فوراً ڈھونڈ لیتا ہے. ہاں. اللہ بھلا کیسے ممکن ہے؟ ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بہت خوب. سبحان اللہ سبحان اللہ. سلامت رہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. امیر علی کو پڑھنا نہیں آتا ہے، آٹزم کا شکار ہے، بول نہیں سکتا ہے، معلول ہے، لیکن صرف قرآن کی آواز اور ترجمے سنتے سے ہی بھی کر دکھاتا ہے. اسی آیت کو کھول دیتا ہے اور اس جگہ کو نکال کر دکھاتا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ زکریا کے ساتھ تمہارے پروردگار کی مہربانی کا ذکر ہے جب انہوں نے اپنے پروردگار کو چپکے چپکے پکارا. کہا ہے میرے پروردگار میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں. نکال لیا آیت، نکال لیا آیت. سبحان اللہ سبحان اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب اللہ کی مدد اور اس کی فتح و پیروزی آ جائے اور آپ دیکھ لیں کہ لوگ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں تو اس وقت اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کریں. اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر. اللہ تبارک اللہ سبحان احسن اللہ. الخالقین. اللہ اکبر. اللہ اللہ اکبر. بخدا اگر محفل پروگرام کا یہ منظر میں ٹی وی پر دیکھتا تو یقین نہ کرتا. آپ یہاں موجود ہیں، اپنی اگر میں آنکھوں خود سے یہاں موجود نہ میں ہوتا. بھی یقین نہ کرتا. میں تو اب بھی یقین نہیں کر پا رہا ہوں. جبکہ آپ یہاں موجود ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. دوستوں ترجمہ پوچھیے. حامیم عین سین قاف. اے رسول اسی طرح اللہ غالب اور بڑا حکمت والا ہے. آپ کی طرف اور آپ سے پہلے گزرے ہوئے رسولوں کی طرف وحی کرتا رہا ہے. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ آیت نکالنا ہے. اللہ اللہ اللہ. سورہ شورا. اللہ اکبر. سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ. اللہ اس کی رفتار دیکھیں. سبحان اللہ اللہ اکبر. سبحان اللہ اکبر. جو کوئی معجزے پر یقین نہیں رکھتا، جس کا ایمان کمزور ہے، یہ معجزہ اس کے سامنے دیکھے، اپنی آنکھوں سے جو دیکھے. لوگ کہتے ہیں کہ جب سے کیمرہ ایجاد ہوا کوئی معجزہ باقی نہیں رہا، وہ آج خود کیمرے کے ذریعے معجزہ اب تو دیکھ پوری رہے ہیں. محفل بیٹھی ہے، سب دیکھ رہے ہیں، جو کچھ ہے سب کے سامنے ہے. ماشاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. سبحان اللہ. اللہ اللہ اللہ. آغا سید جلال، آغا سید جلال، آغا سید جلال بیٹھ جائیں. اپنا قرآن بند کریں، ہمارے کیمروں کے سامنے قرآن کو بند کریں، ہمارے کیمروں کے سامنے. بھائیو کیمرے سید جلال پر فوکس کریں. اب یہ قرآن کسی اور کے حوالے کریں. پیچھے کسی بیٹھے شخص کو دیں، وہ کھولے. نہیں بند کریں، پھر کسی اور کو دیں. جناب آپ قرآن کھولیں. ہاں کھولیے. آغا سید جلال کو دیں. آغا سید جلال آپ پڑھیں. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه. اللہ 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 اکبر اللہ اکبر. اللہ اللہ. صفحہ 141 اللہ اکبر. اللہ کیمرہ دکھائیں. حامد بھی حافظ کل ہے، لیکن جب وہ ڈھونڈتا ہے تو اسے 20 سیکنڈ لگتے ہیں اور یہ 2 سیکنڈ میں نکال لیتا ہے. بیٹی قرآن پکڑو. کہیں سے بھی کھولیں. نہیں پہلے بند کرو، پھر اوپر اٹھاؤ، کھڑی ہو جاؤ. اب قرآن کھولو. آغا سید جلال جہاں سے کھولا ہے وہاں سے پڑھیں. صفحے کی ابتدائی آیت پڑھیں. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له
حتى إذا فزع عن قلوبهم یہ آیت نکالنا ہے اللہ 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 اکبر اللہ اکبر اللہ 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 صفحہ 431 اور 432 اللہ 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 کیمرہ دیکھے، صرف کیمرہ نہیں ایران دیکھے، صرف ایران نہیں ساری دنیا دیکھے، صرف دنیا نہیں بلکہ فرشتے ملائکہ دیکھیں اسے۔ تبارک اللہ و احسن الخالقین۔ جناب کیا میں بھی کچھ پوچھ سکتا ہوں؟ ضرور، بسم اللہ۔ آپ کھولیے۔ بیٹھے نہیں، کھڑی رہیں محترمہ۔ قرآن کو اونچا کریں تاکہ کیمرے دیکھ سکیں۔ وكم قصرنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها اللہ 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 صفحہ اکبر۔ نمبر 323 اللہ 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 صفحہ نمبر 323 یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ حاج احمد ادھر آئیں، مجھے دیں میں کھولتا ہوں پھر آپ کو دیتا ہوں۔ اتنا کافی ہے بھائی، کوئی مسئلہ نہیں۔ جیسے کوئی اس کے کان میں کہہ رہا ہو۔ بیٹی آپ یہ قرآن اونچا کریں اور کیمرے کی طرف کھولیں، دیں ہمیں دیں۔ حاج احمد تلاوت کریں۔ اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب۔ اللہ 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 اللہ۔ صفحہ بتائیں حاج احمد، صفحہ بتائیں۔ صفحہ 454 یہ صفحہ نمبر 453 اور 454 جو امیر علی نے کھولا۔ آپ کھولیں، آپ بھی دیکھیں۔ بس اب مزید آزمائش میں کی حیرت ضرورت زدہ نہیں ہوں، میں حیران ہوں، ناقابل یقین، میں حیرت زدہ ہوں، ناقابل یقین۔ کیا ایک لفظ بھی نہیں بول سکتا؟ بالکل نہیں، کچھ بھی نہیں نہ کہتا۔ بات کرتا ہے، نہ کچھ کہہ سکتا ہے، نہ کوئی گفتگو، اپنے پرسنل کام بھی نہیں کر کہہ رہے ہیں سکتا۔ اپنے ذاتی کام بھی نہیں کر سکتا۔ کچھ بھی نہیں میں کر یہی پاتا پوچھنا ہے۔ چاہ رہا کام تھا بھی کہ نہیں اپنے کر سکتا۔ ذاتی کام کیسے کرتے ہیں؟ جب یہ چھوٹا تھا تو اس کی ماں نہلاتی تھی، لیکن اب یہ ذمہ داری مجھ پر آ گئی ہے، میں ہی نہلاتا ہوں۔ جب ٹوائلٹ جانا ہو تو میں یا اس کی ماں لے جاتی ہے۔ کوئی اشارہ کرتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے جانا ہے؟ نہیں، بس ہاتھ اگر کا اسے اشارہ کر نیند دیتا آئے یا ہے۔ بھوک لگے تو کیا کرتا ہے؟ اگر بھوک لگے تو خود فریج فریج کا کا دروازہ دروازہ کھولتا ہے اور کھلا چھوڑ دیتا ہے تاکہ ہم سمجھ جائیں کہ اسے دسترخوان بھوک کو لگی میں لے ہے۔ لیتا ہے۔ دسترخوان کو بغل میں لے کر ادھر ادھر جب نیند چلتا آئے ہے، بس وہیں لیٹ جاتا ہے، خود ہی آرام کر لیتا ہے۔ جی بس۔ ماشاء اللہ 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 اللہ۔ جناب قاسم صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ماشاء اللہ۔ اللہ سے کچھ بعید نہیں ہے، یعنی اللہ کی ماشاء قدرت، ہر چیز اس کی نشانی ہے، مگر بعض اوقات وہ ایسی نشانیاں ظاہر کرتا ہے، ایسے دلائل پیش کرتا ہے کہ حجت تمام ہو جائے، کہنے کو کچھ باقی نہ رہے، اس لیے کہ ہمیں یقین ہو جائے اب اس لمحے یہی ایک معجزہ ہمارے سامنے ہے۔ معجزہ کوئی محال چیز نہیں ہے بلکہ یہ ایک خارق العادت امر ہے، اس نے ہمارے سارے ذہنی اصول بدل کر رکھ دیے۔ واقعی یہ ایسا معاملہ ہے جس پر مزید غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب وہ ہاتھ کو یوں حرکت دیتا ہے اور قرآن پر رکھتا ہے تو اسے شہود یداوی کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، یہ کیفیت ہوتی ہے، اسی لیے وہ اس طرح ہاتھ پھیرتا ہے اور آیت تک پہنچ جاتا ہے۔ یہاں تک کہ قرآن پڑھنے کے لیے بھی یہی طریقہ موجود ہے کہ آپ آیات پر ہاتھ پھیریں تاکہ آپ کو بصیرت حاصل ہو۔ یہ اللہ کی حجت ہے، یہی تو معجزہ ہے۔ اب میں اور کیا کہوں؟ میرے پاس الفاظ نہیں، یہ ناقابل یقین ہے۔
जनाब मूसा ज़ादे, जी जनाब। अमीर अली की उम्र 13 साल है। जी हाँ। कितना अरसा हुआ आपको इसका इल्म हुआ? जब वो 8 या 9 साल का था 9 तब हम साल की उम्र समझे। में। मैं चाहूँगा कि अमीर अली की वालदा भी कुछ कहें। ज़रा रुके, मैं माइक्रोफोन ले आऊँ। जनाब अमीर अली, अमीर अली, अमीर अली। मगर वो कुरान की आवाज़ सुनता है, फिर सफ़ा खोलता है और फिर आयत पर हाथ रख देता है। ये आखिर क्या है? मैं भी आपकी बात से मुत्तफिक हूँ। ये महज हिफ्ज़ नहीं, हाफिज़ नहीं कुछ और है। हाफिज़ नहीं जैसे यहाँ कुछ और हो रहा है। ये शुहूद की मंजिल है। जी जी बिल्कुल। वरना कोई सिर्फ तर्जुमा सुन ले, बस तर्जुमा समझे, कुछ सुने, हमारी आवाज़ न सुने, कुरानी आयात को सुन ले, ये अल्लाह की कुदरत है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। ये हुज्जत खुदा है, ये अल्लाह की कुदरत है। बस यही तमाम। जी जी। जब हम टीवी ऑन करते हैं, मसलन कोई प्रोग्राम देखना होता है, तो ये रिमोट उठाता है और चैनल बदल कर कुरान चैनल लगा देता है। मैं और इसकी माँ और इसकी छोटी बहन जो कमसिन है, ये भी समझती है और इसका ख्याल रखती है। जब ये कुरान चैनल देखता है तो वो अपने दर्स में लग जाती है। अमीर अली, अमीर अली, सलाम अलैकुम। सलाम का जवाब भी नहीं देता, सिर्फ कुरान। मोहतरमा प्लीज़ माइक्रोफोन लीजिए, आप भी सलाम दुआ कर लीजिए। असातीज़े मोहतरम और हाज़रीन गिरामी की खिदमत में सलाम अर्ज़ करती हूँ। मैं अमीर अली की वालिदा हूँ। मेरा बेटा जब सुबह उठता है तो सबसे पहले फ़ोन उठाता है। हम उसका पासवर्ड लगा देते हैं और फिर हम सो जाते हैं, लेकिन वो हमारे सरहाने बैठकर कुरान सुनता रहता है, दुआ सुनता है। ये ख़त्म हुई तो कोई और लगा लेता है, ये बंद हुई तो दूसरी चला देता है। कभी कभी 2 दुआएं एक साथ सुनता है। हमेशा या तो दुआ सुन रहा होता है या कुरान, और वो भी 2 आवाज़ें जो एक साथ हमाहंग होकर तकरार होती रहती हैं। फिर जब फ़ोन बंद हो जाता है तो टीवी ऑन कर लेता है, और अगर टीवी भी ना हो तो कलामुल्लाह कुरान उठाता है और अपनी उंगलियां आयात पर फेरने लगता है। हमेशा कुरान की आवाज़ होनी चाहिए। हमेशा कुरान की आवाज़ होनी चाहिए। अगर ना हो तो वो सो जाता है। जी बस जनाब। सो जाता है। आपने वो रिबा का पैसा नहीं खाया? नहीं, मैंने अल्लाह से कोई जंग नहीं की। जी, आपने वो जंग नहीं लड़ी, अल्लाह से जंग। लेकिन बहरहाल ये अल्लाह का फैसला था कि उसने आपको ये बच्चा तोहफे में दिया। जी, आपने अल्लाह से जंग नहीं की। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वज़रू मा बग़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही। अब कहने को कुछ बाकी नहीं रहा। यानी मेरे ख्याल में हम सबको खामोश रहना चाहिए और सिर्फ अल्लाह के मुजिज़े को देखना चाहिए, और बस। प्रोग्राम महफिल की जानिब से जनाब मूसा ज़ादे, महफिल प्रोग्राम की जानिब से आपकी पूरी फैमिली, आप, नाज़नीन ज़हरा, अमीर अली की वालिदा और अमीर हुसैन जो हमारे साथ बहुत शुक्रिया। और हाँ, अमीर हुसैन भी, आप सब हमारे मेहमान हैं करबला की ज़ियारत के लिए। आप बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। करबला के मेहमान, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मेहमान। यानी हम कौन होते हैं? हम तो बस वसीला हैं। पहले कभी करबला गए हैं या नहीं? मैंने तो पूछा ही नहीं। क्या आपको पहले ज़ियारत का शरफ हासिल हुआ है? लेकिन अब जा अभी तक गए ही पहली बार जा रहे हैं? सरहद तक जाके वापस आ गए, अब जा रहेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। बेटा सलाम करो इमाम हुसैन को। ये इमाम हुसैन का रोज़ा है बेटा, इमाम हुसैन को सलाम करो। या हुसैन, आप ही सब की पनाह है, जहां मैं तेरे सिवा कोई पनाह नहीं। हमारा कौन है सिवाय सईदुल शुहदा के? हमारा कौन है फर्जंद इमाम ज़माना के? मैंने जिस दीवार का सहारा लिया था, उस सहारे को भी तुझ पर छोड़ दिया। ऐ मौला हुसैन, तेरे दर के सिवा, तेरी दहलीज के सिवा, तेरी मजलिस, तेरे रोज़े और तेरे मातम के सिवा कहीं कोई सुकून नहीं, कहीं कोई जाए पनाह नहीं, कहीं कोई ठिकाना नहीं। अमीर अली हम सब के लिए एक निशानी बन गया, एक ऐसी निशानी जो हमें साबित कर दे कि इस ज़माने में, इसी मसनूई ज़हानत के दौर में, जब हर तरफ AI टेक्नोलॉजी का गलबा है,
اللہ نے پھر بھی اپنی حجتیں باقی رکھی تاکہ ہم خود کو پہچان سکیں۔ امیر علی جب اس قبے اور گنبد کی جانب دیکھتا ہے تو اپنی زبان میں اس کی تعظیم پیش کرتا ہے۔ یہ گویا اس بات کی گواہی ہے کہ پوری کائنات سید الشہداء کو اپنی پناہ گاہ سمجھتی ہے۔ اے مولا حسین، افطار کا وقت ہے۔ ہم سبھی آپ کے وہ محب ہیں جو راہ بھٹک چکے ہیں۔ اے مولا حسین، ہم وہ گناہگار ہیں جو در در بھٹکتے رہے، اپنی زندگی کی کتاب کو سیاہ کر دیا۔ مگر مولا، آپ جانتے ہیں ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، چاہے ہم نے 1000 جھوٹ بولے ہوں، مگر یہ ایک بات جھوٹ نہیں۔ آپ بھی جانتے ہیں کہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، اور جو لطف و کرم آپ نے ہم پر کیا ہے وہ ہماری ماؤں نے بھی نہیں کیا۔ اے ہمارے ماں باپ سے زیادہ مہربان، ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے کہ ہماری عزت آپ کی وجہ سے ہی ہے۔ ہم آپ کے دسترخوان پر آئے تو محترم بن گئے۔ مولا حسین، عزیز و امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم کربلا تک نہ پہنچ سکو، آسمان کے نیچے کھڑے ہو، افطار کا وقت ہے، دائیں بائیں نگاہ کرو اور 3 بار کہو صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ۔ آغا سید جلال سید الشہداء کی خدمت میں سلام پیش کریں۔ صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى حامل لواء الحسين أبي الفضل العباس وعلى أخت الحسين الحوراء زينب ورحمة الله وبركاته.